السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لو جی، صبح صبح کا ٹائم ہے اور بارہ کو ایکسپریس وے، بارہ کو بائی پاس مارکل ایکسپریس وے پہ بارش ہو رہی ہے اور کیا زبردست موسم ہے، ماشاء اللہ بارش بالکل تیز ہو رہی ہے۔ آج ہم جا رہے ہیں لکھیا گلی، وہاں میں آپ کو ریویو کروائیں گے الپائن ہوٹل کا انشاءاللہ، جو سب سے مشہور اور کیا کہتے ہیں فائیو اسٹار ہوٹل ہے الپائن۔ پاکستانیوں، میں نے کہاں جانا ہے؟ میرا تو سب کچھ ادھر ہے فی الحال۔ دعا لو جی، یہ ہے مری کی سوغات جو کہ ہر جگہ پائی جاتی ہے، وہاں پہ آپ کو جگہ جگہ نظر آئیں گی۔ یہ الپائن کے انٹرس ہے، دائیں بائیں انہوں نے چھوٹا سا زو بنایا ہوا ہے جس میں آسٹیچ، چکن، ہین اور گوٹ وغیرہ اسی طرح ڈفرینٹ جانورس ہیں، اور بڑا پیارا لک انہوں نے دیا ہوا ہے اور بڑی پیسفل اور زبردست جگہ ہے ماشاء اللہ۔ یہ ڈائننگ ایریا ہے، انڈور، بہت ہی پیارا، بہت ہی آؤٹ کلاس لک ہے اس کا۔ یہ تھوڑا سا آؤٹ ڈور اوور ویو اور ڈائننگ ایریا آؤٹ ڈور کا سارا، ماشاء اللہ اچھی جگہ ہے، بہت ہی پیاری جگہ ہے، کھانا بھی بہت ہی مزے کا ہے۔